من النار. اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. يا الله يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر فرما، یا اللہ تو ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ فرما، یا اللہ تو ہمارے ساتھ کرم کا معاملہ فرما، یا اللہ تو ہمارے ساتھ فضل کا معاملہ فرما، یا اللہ تو ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ دانستہ نادانستہ جتنے بھی گناہ ہم سے ہوئے ہیں، یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے رمضان المبارک کی جتنی عبادتیں ہیں تو اپنے فضل و کرم سے اس کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما، یا اللہ ہماری تراویح کو قبول فرما، یا اللہ ہماری تہجد کو قبول فرما، یا اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرما، ہماری زکات اور خیرات اور صدقات کو قبول فرما. یا اللہ یا اللہ پورے رمضان المبارک میں ہم نے جتنی بھی دعائیں مانگی ہیں، یا اللہ ان تمام دعاؤں کو تو قبول فرما. یا اللہ یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس کرونا وائرس کی بیماری کو ختم فرما. یا اللہ اس بیماری کو تو ختم فرما، یا اللہ اس وبا کو تو ختم فرما، یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس بیماری سے ہم سب کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے مردوں کی حفاظت فرما، ہمارے عورتوں کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما. یا اللہ اس کرونا وائرس کو تو اپنے فضل و کرم سے اپنی قدرت کاملہ سے ختم فرما. یا اللہ پوری انسانیت کو تو نجات عطا فرما. یا اللہ پوری انسانیت پریشان حال ہے، مشکلات میں پھنسی ہوئی ہے، یا اللہ کسی کو کوئی راستہ نظر نہیں آتا، یا اللہ تو ہی مدد فرما دے، یا اللہ تو ہی رحم فرما دے، یا اللہ پوری انسانیت پر رحم فرما. یا اللہ یہ سب تیری مخلوق ہے، تو نے ہی پیدا کیے ہیں. یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس کرونا وائرس کی بیماری کو ختم فرما. یا اللہ تو اس امت پر رحم فرما، یا اللہ تو اس امت پر رحم فرما. یا اللہ یہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری امت ہے، یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس امت پر رحم فرما. یا اللہ اس امت کی تو مغفرت فرما، یا اللہ اس امت کی تو اصلاح فرما. یا اللہ ہم نے تیری بہت نافرمانیاں کی ہے، یا اللہ ہم نے تجھے بہت ناراض کیا ہے، یا اللہ اس کو معاف فرما. یا اللہ تو فضل سے ہم سب کو معاف فرما. یا اللہ ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما، ہماری غلطیوں کو معاف فرما. یا اللہ تو رحم کرنے والا ہے، تو معاف کرنے والا ہے، تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے. یا اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہم تجھ سے مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں. یا اللہ ہم توبتاً نصوحا کرتے ہیں، یا اللہ ہم سنسیئر توبہ کرتے ہیں. یا اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما، یا اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما. یا اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. یا اللہ تو ہمارے جرموں پر، ہمارے گناہوں پر تو ہماری پکڑ نہ فرما. یا اللہ تو غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والا ہے. یا اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. یا اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما. یا اللہ جو اسپتالوں میں ہیں بیمار، ان کو شفا کاملی عاجلی عطا فرما. یا اللہ یا اللہ تو ان کو صحت یاب فرما دے. جو بھائی بہن یا اللہ گھروں پر بیمار ہیں، یا اللہ تو ان کو شفا عطا فرما، صحت عافیت عطا فرما. یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. جو مشکلات میں پھنسے ہوئے ہیں، یا اللہ تو ان کی مشکلات کو دور فرما. یا اللہ
جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی صورتیں غیب سے پیدا فرما، یا اللہ تو ان کی مدد فرما، نصرت فرما، یا اللہ تو امت مسلمہ کی مغفرت فرما، یا اللہ تو امت مسلمہ کی مدد اور نصرت فرما، یا اللہ پورے عالم میں ایمان کی ہوائیں چلا دے، یا اللہ پورے عالم میں ہدایت کی ہوائیں چلا دے، یا اللہ پورے عالم میں اطمینان اور سکون اور چین اور سکھ کی ہوائیں چلا دے، یا اللہ تمام پریشانیوں کو دور فرما، مشکلات کو آسان فرما، یا اللہ حرمین شریفین کو دوبارہ آباد فرما دے، یا اللہ حرمین شریفین کو دوبارہ آباد فرما دے، یا اللہ تیرا حرم خالی نظر آ رہا ہے، یا اللہ کو کرم فرما دے، یا اللہ یہ سب ہماری گناہوں کی نحوست ہے، یا اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، یا اللہ حرمین شریفین کو دوبارہ آباد فرما دے، یا اللہ عمرے کو دوبارہ جاری فرما دے، یا اللہ حج کے انتظامات کو پیدا فرما دے، یا اللہ کعبہ شریف کا طواف دوبارہ جاری فرما دے، یا اللہ صفا مروہ کی سعی کو دوبارہ جاری فرما دے، یا اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے اطہر کی زیارت کو دوبارہ جاری فرما دے، یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، یا اللہ حرمین شریفین کو تو آباد فرما دے، یا اللہ پورے عالم میں سارے مسلمان منتظر ہیں، یا اللہ سب کی نگاہیں تیری طرف اٹھی ہوئی ہے، یا اللہ وہ بیتاب ہے، یا اللہ وہ بیتاب ہے تیرے گھر جانے کے لیے، کعبہ شریف کی زیارت کرنے کے لیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت کرنے کے لیے سارے مسلمان منتظر ہیں، بیتاب ہیں، یا اللہ سب کی دعاؤں کو تو سن لے، یا اللہ حرمین شریفین کو دوبارہ آباد فرما دے، یا اللہ ہم سب کو حرمین شریفین کے حاضری نصیب فرما، یا اللہ ہم سب کو حج و عمرہ نصیب فرما، یا اللہ بار بار ہم سب کو حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما، کعبہ شریف کی زیارت نصیب فرما، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے مبارک کی حاضری نصیب فرما، یا اللہ ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا اور ہمارے لیے بہتر ہے تو وہ بھی عطا فرما، یا اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جتنی دعائیں مانگی ہیں، یا اللہ وہ سب دعائیں ہمارے لیے مقدر فرما، یا اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن فتنوں سے، جن بیماریوں سے، جن مشکل حالات سے پناہ مانگی ہیں، یا اللہ ان تمام سے ہم سب کی حفاظت فرما، اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، امين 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 يا رب. Yeah.
ناظرین آج سر جامع مسجد میں 27ویں تاریخ رمضان الکریم کی 27ویں تاریخ کو ایک کشب کو ایک فنڈ ریزنگ اور ایک مکمل دعا غالب صاحب نے کی اور اس فنڈ ریزنگ میں تقریباً $45,000 جمع ہوئے جو کہ صرف ایک گھنٹے پر محیط تھی اور یہ سر مسجد کے نمازیوں پہ اور ان لوگوں پہ جو کہ ڈونیشن میں جنہوں نے حصہ لیا ان کی یہ بہت بڑی کاوش ہے کہ اس مسجد کی اینول فنڈ ریزنگ میں صرف چند گھنٹے میں $45,000 کی ڈونیشن ہوئی. تو دل اپنا پاکستان نے پوری کوریج کی ہے, ہم آپ کو اس کی پوری کوریج دکھاتے ہیں, دیکھتے رہیے وینکوور کی جان, دل اپنا پاکستان.